أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. قرآن مجید کے کسی مصحف میں شاید ہی کوئی ایسا پیج آپ کو ملے جس میں آخرت کا ذکر نہ ہو. مدنی صورتوں میں بھی جہاں واقعات جو لائیو واقعات ہیں ان پر تبصرے آ رہے ہیں، ان پر ہدایات دی جا رہی ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا خبردار ہے، یعنی ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا دیکھنے والا ہے. اور میں بار بار نوٹ کراتا رہا ہوں کہ یہ کوئی انفارمیٹیو آیات نہیں ہیں، یہ ڈانٹ کا انداز ہے، میں دیکھ رہا ہوں اور میں تمہیں اس کے بارے میں پوچھوں گا، میں تمہارا محاسبہ کروں گا، میں تمہیں سزا دوں گا. لیکن جوں جوں ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور قرآن مجید کا وہ حصہ آ رہا ہے جو اپنے زمانۂ نزول کے اعتبار سے اول ہے، یعنی مدنی قرآن کے مقابلے میں بھی اور لیٹر مکی کے مقابلے میں بھی، تو وہاں آخرت ہی اصل مضمون معلوم ہوتا ہے. سورہ بینہ کا مضمون بھی یہی تھا اور پھر سورۃ العادیات کا بھی مضمون یہی تھا اور اب سورۃ قاریہ ہے، اس کا مضمون بھی یہی ہے. پھر الحاق و متکاثر ہوگا، اس کا مضمون بھی یہی ہے. اور پھر اس کے بعد سورہ لمزہ آئے گی، اس کا مضمون بھی یہی ہے. اس کے بعد سورہ معون آئے گی، اس کا مضمون بھی یہی ہے. تو اصل مضمون جو ہے وہ آخرت ہے اور یہ سب سے اہم بھی ہے، یعنی ایمان باللہ جو ہے اس کی بھی کوئی انٹلیکچوئل حیثیت ہے اور ایمان برسالت کی بھی کوئی انٹلیکچوئل حیثیت ہو سکتی ہے. لیکن ایمان بالآخرت اگرچہ انٹلیکچولی پروو ہوتا ہے، جیسا کہ ابھی آیا آپ کے سامنے کہ فما یکذبو کا بعد بالدین، یہ کیا تھا؟ آخرت ہی کا ذکر تھا، یعنی اس کو لاجیکلی پروو کیا گیا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ کی اس بادشاہی میں کچھ انتہائی نیک ہیں اور کچھ انتہائی برے ہیں اور کچھ بین بین ہیں، تو تم کیا سمجھتے ہو کہ اللہ تعالیٰ اپنے وفاداروں کو نواز نہیں سکتا اور اپنے باغیوں کو سزا نہیں دے سکتا؟ What are you talking about? علیہ اللہ بحکم الحاکمین، تو کیا اللہ تعالیٰ بہترین حاکم نہیں ہے؟ تو نہیں، یہ مضمون اس طرح سے جو قرآن مجید کے ان حصوں میں آئے گا اور ہیمرنگ ہوگی اس کی، حیران ہوتا ہوں میں کہ یعنی کس کیسے سٹل طریقے سے، کیسے غیر محسوس طریقے سے جو اہم ایشوز ہیں وہ ہماری نظروں سے اوجھل ہو جاتے ہیں، یعنی کر دیے جاتے ہیں، یا انسان کی اپنی ٹینڈنسی ہے کہ وہ کچھ چیزوں کو جان بوجھ کر جو ہے پڑے کر دیتا ہے. یعنی بظاہر وہ بھولے پن میں کرتا ہے لیکن ایڈا پولا ہوندا نہیں. یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ باقاعدہ جو ہے ہمارے دشمنوں نے کروایا ہے، اور وہ دشمن دونوں قسم کے ہیں، کہ اس میں شیطان کا رول بھی بہت اہم ہے کہ وہ جو اصل ایمان انسان کے کریکٹر کو بنانے والا ہے وہ ایمان دلوں میں سے کھینچتا ہے اور انسان کو ادھر ادھر الجھاتا ہے. یہ ضرور سمجھنے کی ضرورت ہے
کہ اس کی اگر میں چند ایک اشعار آپ کو سنا دوں ابلیس کی مجلس شورا کے, تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کسی بھی ادارے کی جو مجلس شورا ہوتی ہے یا بورڈ آف ڈائریکٹرز کی میٹنگ ہوتی ہیں اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو چیئرمین ہے وہ میٹنگ کا آغاز کرتا ہے اور جو مین مقاصد ہیں ان پر مختصر سی روشنی ڈالتا ہے, اور اس کے بعد جو اس کی ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے یعنی اس کی ہائرارکی ہوتی ہے, جنرل سیکرٹری ہے, وائس پریزیڈنٹ ہے, اور جو ڈائریکٹر فائنانس ہے, جو اس کی ٹیم ہے, وہ رپورٹ دیتی ہے, ہر شخص رپورٹ دیتا ہے کہ ایوری تھنگ از آل رائٹ, ہم اپنے اس ایجنڈے پر خوب عمل کر رہے ہیں. لیکن اس کے بعد پھر الیکٹڈ ممبرز جو ہوتے ہیں وہ اس پر تنقید کرتے ہیں, دکھے کھا رہے ہو, خاک کم کر رہے ہو, اور دیکھو کیوں ہو رہا ہے, اور دیکھو کیوں ہو رہا ہے, اور دیکھو کیوں ہو رہا ہے. بالکل ویسا ہی نقشہ جو ہے وہاں پر کھینچا گیا ہے کہ پہلا مشیر یعنی جو بظاہر ہمیشہ ایڈمنسٹریشن کا آدمی ہوتا ہے وہ تو سب اچھا بتاتا ہے کہ ہم نے امیر اور غریب کے درمیان اور بادشاہ اور محکوم کے درمیان, آقاؤں اور غلاموں کے درمیان ایسی تقسیم کر دیا پکی کہ جو غلام ہے وہ غلامی پر خوش ہو گیا ہے, ہی ہیز لرنڈ ٹو لیو وتھ سلیوری, اور جو امیر ہے جو بادشاہ ہے اسے ہم نے ظلم کرنا سکھا دیا ہے, وہ ظلم کرتا ہے اور غلام جو ہے اس کا ظلم سہنے کا عادی ہو گیا ہے اور اب گاڑی بڑی اسموتھلی چل رہی ہے. لیکن جو دوسرا مشیر ہے وہ اس پر تنقید کرتا ہے, کیا وہ اکھمی ہیں تیرے کو کہ نہیں, دہدانی جمہوریت آ گئی وہ بادشاہ تو رہی کتنے. اب پہلا مشیر اس کو واپس جو ہے وہ جواب دیتا ہے, ہوں مگر میری جہاں بھی نہیں بتاتی ہے مجھے, جو ملوکیت کا ایک پردہ ہو اس سے کیا خطر, ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس, جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر, کاروبار شہر یاری کی حقیقت اور ہے, یہ وجود میر و سلطان پر نہیں ہے منحصر, مجلس ملت ہو یعنی پارلیمنٹ ہو یا پرویز کا دربار ہو, ہے وہ سلطان غیر کی کھیتی پہ ہو جس کی نظر. کہ بادشاہ کے دربار میں بھی سب سے مین جو فنکشن کیا ہوتا تھا کہ خراج کیسے وصول کرنا ہے, اور جمہوری نظام میں پارلیمنٹ کا بھی سب سے امپورٹنٹ سیشن کیا ہوتا ہے, بجٹ سیشن, کہ ٹیکس کیسے وصول کرنا ہے. تو کیا فرق ہے, ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس, جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. اور پھر بحث ہوتی رہتی ہے, میں وقت زیادہ نہیں آپ کو لینا چاہتا, جو آخری جو شیطان کے ابلیس کے جو کنکلوڈنگ ریمارکس ہیں, یعنی چوتھا مشیر جو ہے وہ مان جاتا ہے, معلوم ہوتا ہے کہ پانچواں مشیر مانتا ہے کہ ہاں ہے وہ ایڈمنسٹریشن کا آدمی, وائس پریزیڈنٹ ہے, تو مانتا ہے کہ ہاں ہاں آپ لوگوں نے جو توجہ دلائی ہے, یس دے آر پرابلمس, ریئل پرابلم ہیں. لیکن ابلیس کو مخاطب کر کے کہتا ہے جب تک آپ کی سرپرستی ہمیں حاصل ہے پھر کوئی فکر کی بات نہیں. اور اب ابلیس جو ہے پھر واپس جب اپنا اصدارتی خطبہ دیتا ہے تو اس کی ساری انسٹرکشنز کیا ہیں, کہ تمہیں خطرہ ہو رہا ہے جمہوریت سے اور خطرہ ہو رہا ہے کمیونزم سے, کب ڈرا سکتے ہیں مجھ کو اشتراکی کوچہ گھر, یہ پریشان روزگار آشفتہ مغز آشفتہ ہو, ہے خطر مجھ کو اگر کوئی تو اس امت سے ہے جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرار آرزو. یعنی علامہ اقبال کو سلیوٹ کرنے کو جی چاہتا ہے کہ سیکنڈ ورلڈ وار جو ہے وہ ان کے انتقال کے بعد ہوئی ہے, 38 میں ان کا انتقال ہے, 40 میں جا کے سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی ہے, اور یہ نظم 1936 میں لکھی گئی. یعنی ویسٹ کو بھی یہ بات بعد میں جا کے پتا چلی کہ او ہو ہم تو کمیونزم کو خطرہ سمجھتے تھے اور اب جو سچویشن ہے ہمارا اصل دشمن تو اسلام تھا. لیکن علامہ اقبال نے یعنی اس سیٹنک مائنڈ کو پہلے ریڈ کیا اور کہا کہ ہے خطر مجھ کو اگر کوئی تو اس امت سے ہے جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرارے آرزو, خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں وہ, کرتے ہیں اشک سحرگاہی سے جو ظالم وضو. پھر اسلام کا ایک خلاصہ علامہ اقبال نے نکالا ہے, یعنی تین حصے ہیں اسدارتی خطبے کے ابلیس کے, پھر دوسرے حصے میں انہوں نے اسلام کی تعریف کی ہے, پھر تیسرے حصے میں انہوں نے انسٹرکشنز دی ہیں, یعنی ابلیس کی زبان سے انسٹرکشنز دلوائی ہیں. ان میں ایک شعر اگر آپ کو سنا دوں کہ انہوں نے کہا کہ ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کا, یعنی کوئی ایسا بندوبست کرو کہ مسلمان کو یا تو اس معاملے میں الجھا دو یا اس معاملے میں الجھا دو, یا دین ہی کی کوئی بات جو ہے اس کے سامنے اتنی میگنیفائی کر دو کہ اس میں گم ہو جائے, وہ دین ہی کی بات لیکن اتنی میگنیفائی ہو کے سامنے آ جائے کہ انسان اس میں گم ہو کے رہ جائے. یعنی ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں. اور آخری شعر ہے ان کا, یعنی جیسے شکوہ جواب شکوہ, یہ بھی ان کی اہم ترین نظموں میں سے ہے,
शिकवा क्या था, एक मुसलमान नौजवान जो कॉलेज में पढ़ता है उसके कुछ तहफ़ुज़ात हैं, कुछ कंसर्न्स हैं, यानी अपने वालदैन से और अहले दीन से सुनता है कि हम सबसे सुपीरियर हैं, मुसलमान सबसे अच्छा है, अल्लाह का मानने वाला है, अल्लाह का फेवरेट है, अल्लाह का पसंदीदा है, लेकिन हो क्या रहा मुसलमान के साथ? यह है शिकवा। जवाब शिकवा क्या है? अल्लाह ताला ने आईना दिखा दिया कि ठीक है, तुम्हारे माँ बाप जो थे उन्होंने वाकई मेरे दीन की खिदमत की थी, तुमने क्या किया? और वहां जो कंक्लूजन क्या था कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जवाब शिकवा का आखिरी शेर है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। और इबलीस की मजलिस शुरा का आखिरी शेर क्या है? मैंने अर्ज किया ना कि दीन ही का कोई एक पहलू उसको बहुत ज्यादा मैग्नीफाई करके इतना पेश कर दो कि मुसलमान उसमें उलझ जाए और वो दुनिया से गाफिल हो जाए और इबलीसी कुव्वतें जो कुछ कर रहे हैं उस पर उनकी नजर न जाए। तो शेर क्या है? मस्त रखो जिक्र फिक्र सुबह गाही में से, मस्त रखो मुसलमान को, यानी मस्त रखो जिक्र फिक्र सुबह गाही में से, पुख्ता तर कर दो मजाज खान काही में से, यानी अपने तजकिए में लग जाए और अपने आप को मानना शुरू करते और फिर देखें नहीं नहीं अभी भी पूरी तरह चमक नहीं आई, और मांझे और मांझे, और जिहाद छोड़ दे अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी की जिद्दोजहद छोड़ दे। तो ये क्या है? ये इबलीसी एजेंडा है। इसी तरह अगर आप देखेंगे कि बड़े गैर महसूस तरीके से हमारे जहनों के अंदर कुछ चीजें जो हैं वो बिठाई गई हैं और हमें एहसास ही नहीं हुआ कि हम अपने दीन से निकल आए। यानी इस्लाम किस चीज का नाम है? इस्लाम असल में नाम है हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानने का। यहाँ आप शायद हैरान हुए होंगे कि मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह क्यों नहीं कहा, जानबूझ करने का। देखिए ला इलाहा इल्लल्लाह में मोहम्मद रसूलुल्लाह शामिल नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह तो यहूदी भी कहता है, आपको शायद मालूम हो या ना हो, आज सुन लीजिए मेरी जबान से फिर तहकीक कर लीजिए। बेशक यहूदी के तकरीबन सारे के सारे अकायद जो हैं वो हमारे जैसे, अल्लाह को मानता है उसकी तमाम सिफात के साथ। जैसे हम कहते हैं ना ईमान मुजमल में आमनतु बिल्लाहि कमा हुआ बिस अस्माई ही व सिफात ही व कबिलतु जमीअ अहकामिही, तकदीर तक को मानता है और फरिश्तों को मानता है, जिन्नात को मानता है, आखरत को मानता है, बासे बादल मौत को मानता है, जन्नत को मानता है, जहन्नम को मानता है, रसूलों को मानता है, किताबों को मानता है, सिर्फ हजरत ईसा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानता। तो बेसिक अकायद तो सारे सेम हुए कि ना हुए। और यहूदी जो है ये मवाहिद है, लेकिन क्या वो मुसलमान है? तो ला इला इल्लल्लाह में मोहम्मद रसूलुल्लाह इंक्लूसिव नहीं है, जबकि मोहम्मद रसूलुल्लाह में इंक्लूसिव है ला इला इल्लल्लाह। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानने के मानी क्या है? कि ये मान लेना कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और उनकी लाई हुई हर बात हर्फ आखिर है, हक है, और उनकी हर लाई हुई बात की तस्दीक करने का नाम ईमान है। यानी हमारी किताबों में ईमान की जो तारीफ है वो क्या है? अल ईमानु तस्दीकु बिमा जा बिहिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ईमान नाम है हर उस बात को मान लेने का जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए रसूल की हैसियत से, ये है ईमान। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ लेके आए हैं वो क्या है? उसमें पहला सबक ला इलाहा इल्लल्लाह ही है। यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह में ला इलाहा इल्लल्लाह इंक्लूसिव है, और दूसरा सबक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ क्या है? आखिरत। ये हमें बड़ा क्लियरली समझना चाहिए कि हमारे दीन की बुनियाद मोहम्मद रसूलुल्लाह है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में अव्वल ला इलाहा इल्लल्लाह है और दूसरा क्या है? कल्ला इन्नल इंसान लयतगा अर्राहु इस्तगना इन्ना इला रब्बिका रुजा। कि नहीं, इंसान सरकश हो ही जाता है, सूरह अलक की आयत की तरफ इशारा कर रहा हूं मैं, अभी पढ़ी है हमने, इसलिए कि अपने आप को बेपरवाह देखता है, कोई पूछने वाला नहीं। नहीं ए इंसान, तुझे अब तेरे रब के हुजूर लौटना है, पेशी होनी है। तो ये जो है यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर बेस्ड है तौहीद भी, और हुजूर की रिसालत पर बेस्ड है आखिरत।
جبکہ اگر آپ صرف توحید کا نام لیں گے تو اس میں آخرت بھی آؤٹ ہو جاتی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان بھی آؤٹ ہو جاتا ہے، صرف اس میں شامل نہیں. لیکن کیا کیا، یعنی بڑے غیر محسوس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالا گیا، اور کئی سطحوں پر ہوا. یعنی ایک ہمارا ہوتا نا کہ دارالعلوم کا پڑھا ہوا مولوی، اور ایک ہے ہمارا انٹلیکچوئل، ہیں دونوں مسلمان، لیکن کیا ہوا کہ ہمارے دینی حلقوں کے اندر کچھ شرک کی آمیزش آ گئی نعت کے ذریعے سے، اور دوسرے بعض باتوں کے اندر حاضر ناظر سمجھا جانے لگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو بجا طور پر کچھ لوگوں نے اس کو چیک کیا، لیکن ان چیک کرنے والوں پر ایسا جو ہے وہ انٹروژن کیا شیطان نے اور سیٹنک فورسز نے، کہ انہوں نے اس میں غلو کر دیا. بعض ہمارے مخلص علماء، میں ان کی بڑی قدر کرتا ہوں، انہوں نے بڑا ویلیوبل کام کیا کہ لوگوں سے شرک کو، لوگوں کو شرک سے نکالنے کی کوشش کی. ان میں سے کچھ لوگوں نے اپنے اوپر لازم کر لیا کہ اپنی ہر تقریر میں اس آیت کا حوالہ ضرور دیں گے، قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی انما الہکم الہ واحد، کہ کہہ دو کہ میں تمہارے جیسا بشر ہوں، ہاں البتہ مجھ پر وحی آتی ہے کہ تمہارا معبود صرف ایک معبود ہے. نتیجہ کیا نکلا؟ کیوں؟ یعنی یہ تو پھر اس کے اثرات ہیں نا، کہ پھر کسی کی کالم پر آیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، جسٹ لائک این ایلڈر بردر. یعنی اگر اللہ کو باپ سمجھ لیا جائے اور تو حضور کیا ہے، اے بس بڑے بھائی ہیں. یعنی مطلب کیا ہوا کہ جو بھائی ہوتے ہیں ان کا بیسک اسٹیٹس تو سملر ہوتا ہے نا، جبکہ باپ اور بیٹا یہ دو مختلف ہیں. یعنی کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ باپ بھی انسان ہے اور بیٹا بھی انسان ہے، ہے نا حقیقت؟ لیکن اگر بیٹے کو بار بار یہ سبق پڑھایا جائے گا کہ نہیں پتر تیرا پیو بھی انسان ہی ہے، تو پتر پیو کی عزت کرے گا، آرگو کرے گا اس کے ساتھ، اس کو اپنے برابر سمجھے گا کہ ٹھیک ہے انہیں بھی کا فرق ہے. لیکن اگر، اور یعنی فرق کیسے پڑتا ہے، آج سے 50 سال پہلے، 60 سال پہلے، جب کوئی بچہ، کوئی جوان، کوئی نوجوان اپنے باپ کے کچھ بارے میں کچھ اپنے کسی کنسرن کا اظہار کرتا تھا، کسی اپنے چچا تایا کے سامنے یا باپ کے دوست کے سامنے، تو وہ کیا کہتا تھا؟ نہیں پتر، وہ تیرا باپ ہے، جو وہ کہتا کر. اچھا اب کیا سبق سکھایا جاتا ہے؟ نہیں نہیں، حق دی گل کہنی چاہیے. اب بظاہر یہ حق کی بات کہنا اچھی بات ہے کہ نہیں، لیکن اس کا محل کیا قرار دیا کہ حق کا تقاضا کیا ہے کہ باپ کے سامنے اکڑ جاؤ. اب اسی مثال کو آگے ایکسٹینڈ کیجیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بلا شبہ انسان تھے، لیکن ہمارا ایمان کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان انسان ہونے پر ہے یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر ہے؟ بیس کیا ہے؟ یہ تو ہو گیا، یعنی ان لوگوں نے جنہوں نے بڑے خلوص کے ساتھ شرک کو چیک کرنے کی کوشش کی، لیکن اس میں ایسا مسالہ جو ہے وہ انہوں نے اس میں پیدا ڈالا کہ انہوں نے اسی کو وتیرہ بنا لیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچر ثابت کرنا. اب آئیے دوسرے انٹلیکچوئل جو ایریا ہے اس کی طرف. ہمارے انٹلیکچوئلز نے، یا جو مسٹر قسم کے خدام دین ہیں، یعنی دو قسم کے خدام دین ہیں، ایک مولوی دین کے خادم اور ایک مسٹر دین کے خادم، ویسے ہیں کالج کے پڑھے ہوئے لیکن اللہ تعالیٰ نے دین کی طرف انہیں راغب کیا، تو اب ان کی طرف شیطان نے کیسے انٹروژن کیا، ان کو پٹی پڑھائی کہ دیکھو اصل چیز جو ہے یہ صداقت، امانت اور اچھا اخلاق ہے. دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، آپ نے کبھی خیانت نہیں کی تھی، آپ کا دشمن بھی آپ کے ساتھ پاس امانت رکھواتا تھا، اور وہ عورت جو آپ کے سر پہ کوڑا ڈالا کرتی تھی اس کی بھی تیمارداری کے لیے آپ تشریف لے گئے. اصل اسلام تو یہ. نتیجہ کیا نکلا کہ اب ربیع الاول کے مہینے میں سیرت النبی کے پروگرام ہوتے ہیں بھرپور، ٹی وی پر، ریڈیو پر، اخبارات میں، اور آج سے 20 سال پہلے، یعنی پہلی بات میں کہی 50 سال پہلے، میں کہہ رہا ہوں آج سے 20 سال پہلے کا ٹی وی ذہن میں لائیے کہ ربیع الاول کے پہلے 12 دنوں میں سیرت النبی کا بیان ہوتا تھا، ہر پہلو سے مختلف مقرر آتے تھے اور اپنے اپنے ذوق کے مطابق بیان کرتے تھے، جنگوں کا بھی ذکر ہوتا تھا، آپ کی ذکر و اذکار کا بھی ذکر ہوتا تھا، اخلاق کا بھی ذکر ہوتا تھا. اب کیا ہوا؟ یعنی بظاہر جو ہے وہ ٹرینڈ بدلا. ٹرینڈ کیا بدلا؟ کہ اب تقاریر نہیں، مذاکرے ہوتے. لیکن ان کا حاصل کیا ہے؟
اب مذاکرے میں جو اینکر بیٹھا ہوا ہے وہ ہر مہمان مقرر کے منہ میں بات ڈالتا ہے کہ آپ یہ کہیں، آپ حضور کی صداقت کے بارے میں کچھ بتائیں ہمارے ناظرین کو، آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت کے بارے میں کچھ بتائیں ہمارے ناظرین کو، آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں بتائیں ہمارے ناظرین کو۔ آدھے گھنٹے کا پروگرام ختم ہو جاتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت پر بھی روشنی خوب ڈالی جاتی ہے، امانت اور دیانت پر بھی اور اخلاق پر بھی، اور بڑا مزہ آتا ہے سننے والے کو کہ واہ واہ بڑے نئے نئے واقعات پتہ چلے، بڑا انفارمیٹو پروگرام تھا، بہت مزہ آیا، لیکن پتہ ہی نہیں چلا ہوا کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا تذکرہ ہی نہیں ہوا۔ دیکھیں حضور صادق بھی ہیں امین بھی، لیکن میرا کلمہ کیا ہے جو میں پڑھ کے اسلام میں داخل ہوا تھا، محمد صادق یا محمد امین صلی اللہ علیہ وسلم؟ نہیں، میرا کلمہ ہے محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اور دیکھیں کتنے غیر محسوس طریقے سے وہ جو دین کا اصل تھا وہ نکل گیا، اور پھر سیلیوٹ کرنے کو جی چاہتا ہے علامہ اقبال کو کہ یہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ہے، ذرا روح محمد اس کے بدن سے نکال دو صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو وہ روح محمد جو نکلی ہے، ایک طرف روح محمد نکالی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بحیثیت رسول، یعنی ایمان، یعنی ان پرنسپل تو ہے لیکن بیک گراؤنڈ میں چلا گیا، فور فرنٹ پہ کیا آیا؟ محمد ایز اے گریٹ مین۔ تو جتنا مرضی گریٹ بنا لے، اف ہی از جسٹ اے مین تو پھر ہمارے جیسا ہی ہے، لیکن اف ہی از اے میسنجر، اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں تو پھر ان جیسا کوئی نہیں۔ زمین آسمان کا فرق پڑ گیا نا، یعنی آپ ایک انڈیویجول بات ہوئے کہ ایک گل کو غلط ہے، بالکل غلط نہیں، لیکن آپ سارا سیناریو جو ہے اس کو دیکھیں، جائزہ لیں، اور اس کا آگے جو فائنل انفرنس آ رہا ہے اور اس کا جو ایفیکٹ آ رہا ہے وہ دیکھیں، تو معلوم ہوگا تڑا پڑا جا ایمان تو کھینچ لیا۔ پھر علامہ اقبال کا شعر یاد آ رہا ہے کہ گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے، تو کہاں سے آئے صدا لا الہ، تو بڑے غیر محسوس طریقے سے کبھی سائنس کو، سائنس کے طالب علم کو سائنس میں الجھا کر دین کا منکر کر دیا، اور ہیومینٹیز کے طالب علم کو ہیومینٹیز کے ذریعے سے، یعنی ایسے چکر میں دیا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بس ایک انسان ہی رہ گئے، اعلی انسان۔ اور دوسرا ساتھ ساتھ کیا کہا جا رہا ہے کہ ہمیں بھی وہی اخلاق اپنانے چاہیے، اور تیسری بدماشی کیا ہے کہ مسلمانوں کی جو ہیرا پھیریاں ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، اور غیر مسلموں کی دیانت داریاں جو ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ ایسے ہی نہیں ہے، یہ پورا اس کے پیچھے ایک ایجنڈا ہے۔ تو عرض کر رہا تھا میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت اور آخرت کی حیثیت، یہ دو بڑے اہم ایشوز تھے، ان کو ایسا جو ہے وہ طریقے سے ادھر اس کو غائب کر دیا، ادھر اس کو پیچھے کر دیا، انکار بھی نہیں لیکن انفرنس جو ہے وہ انکار ہی ہے۔ یعنی آج سے 50 سال پہلے ممکن نہیں تھا کہ پاکستان کے اندر یہ ایشو بھی اٹھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین پر کسی کو سزا ملنی چاہیے کہ نہیں ملنی چاہیے۔ یعنی اب وہ ہر طرح سے، یعنی جو ریلیجیس سیکٹر تھا اس سے وہ انما انا بشرم کی رٹ لگوا کر، اور جو انٹلیکچوئل سیکٹر تھا اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سچے امین اور خوش اخلاق کی رٹ لگوا کر حاصل کیا کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے جسٹ انسان ثابت کر لیا، اور پھر اب کیونکہ انسان ہے زیادہ کرٹیسزم ہو سکتا ہے، تبصرہ ہو سکتا ہے، جبکہ آج سے 50 سال پہلے ممکن نہیں۔ تو یہ آخرت کا ایمان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان، یعنی مدنی صورتیں مکی صورتیں دونوں کو آپ دیکھ لیں تو اس میں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان جو ہے وہ بڑا مین تھیم ہے، آخرت تو ساتھ ساتھ چل ہی رہا ہے، اور یعنی اس سے پہلے جو صورتیں ہم پڑھ کے آئے ہیں، یعنی پرسوں تک سمجھیے 29ویں پارے کی جو صورتیں تھی ان تک جو ہے وہ ایمان پر رسالت کا فوکس بہت زیادہ تھا، اور اب گریجولی سارا کا سارا فوکس جو ہے وہ کس پہ آ رہا ہے؟ ایمان بالآخرت پر۔
تو القاریہ تم القاریہ، یعنی اسی فلو کے اندر اب ایک اگلی صورت آ رہی ہے کہ کھڑکھڑا ڈالنے والی. مل قاریہ کیا ہے؟ کھڑکھڑا ڈالنے والی. وما ادراک مل قاریہ، اور تم کیا سمجھے کہ کیا ہے کھڑکھڑا ڈالنے والی؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، جس دن انسان بکھرے ہوئے پرندوں پتنگوں کی مانند ہوں گے. وتکون الجبال کالعہن المنفوش، اور پہاڑ ہوں گے جیسے رنگی ہوئی اور دھنی ہوئی اون. اب پہاڑ اور اون بظاہر جو ہے کوئی جوڑ ہے نہیں ان کا، لیکن یعنی ایک ہے پیور کاٹن کے جس کو جو ہے وہ بھنا جاتا ہے. تو آپ کہیں کسی پینجے کی دکان کے پاس جائیں تو تھوڑی دیر وہاں ٹھہریں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے سارے جسم پر اور کپڑوں پر بھی روئی جو ہے ویسے نظر نہیں آ رہی ہوتی، لیکن آپ گھر پہنچیں گے تو معلوم ہوگا کہ سب کچھ بھائی ہے، اور وہاں پر وہ اڑ رہی ہوگی. اب اگر وہی جو ہے جیسے پرانے کپڑے اور پرانی اون جو ہے اس سے بھی اس کو دھن کر جو ہے وہ اون بنائی جاتی ہے، تو جب کسی رنگ دار سویٹر کے اون بنا کر اسے دھنا جائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ یعنی رنگا رنگ کے ریشے جو ہیں وہ اس میں سے اٹھیں گے، اور پہاڑ جو ہیں وہ سارے بہت کم ہیں جو یونیفارم کلر کے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب نیا نیا موٹر وے بنا تھا تو چونکہ وہاں پر انہیں سلائس کاٹے تھے نا اس کے، تو باقاعدہ وہ لہریں آپ کو ملتی تھی، وہ ڈیزائن جو ہے وہ آپ کو ملتا تھا. پھر دوبارہ مٹی جو ہے ان پہاڑوں کے اوپر سے بہ کر آ گئی ہے تو وہ بیوٹی ختم ہو گئی. تو اب وہ پہاڑ کے جس کے اندر تہیں ہیں، اور یہ چپس جو ہم بناتے ہیں یہ سارا ماربل جو ہم لگاتے ہیں کیا ہے؟ پہاڑی ہے نا، اور اس کے اندر وہ مختلف رنگ ہیں، دھاریاں ہیں. تو جب یہ پہاڑ جو ہیں یہ دھنے جائیں گے تو رنگی ہوئی اون جیسے دھنی جا رہی ہو تو وہ پکچر ہوگی. اس کو بیان کیا ہے کہ وتکون الجبال کالعہن المنفوش، اور پہاڑ ہوں گے جیسے رنگی ہوئی اور دھنی ہوئی اون. فاما من ثقلت موازینہ، تو جس کے بھی وزن اس روز بھاری ہوں گے، یعنی وزن سے مراد ہے نیک اعمالوں اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا، فہو فی عیشت راضیہ، تو وہ من چاہی زندگی میں ہوگا. یعنی وہ جو جنت کی ہم تفاسیر پڑھ کے آئے ہیں قرآن مجید میں کئی کئی انداز سے، کہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون، کہ وہاں تمہارے لیے ہوگا جو تمہارے جی چاہیں گے، اور اس کے علاوہ بھی جو کچھ مانگو گے وہ حاضر کر دیا جائے گا، وہ دے دیا جائے گا. کبھی پھر باقاعدہ وہ کیا کچھ من چاہے اس کی ڈیٹیل ہوگی، یعنی باقاعدہ نام لے لے کر پھلوں کے بیان کیا جائے گا، پھر طرح طرح کی شراب جو ہے اس کو مینشن کیا جائے گا، پھر انسان کے اندر جو سیکس کی پرسویشن ہے اس کو باقاعدہ ہائی لائٹ کیا جائے گا. اب اس کے لیے یہاں ایک لفظ آ گیا کہ وہ من چاہی زندگی میں جو چاہیں گے وہ وہاں پر اویل کریں گے، وہاں ان کے لیے وہاں موجود ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، قرآن مجید میں ایک بات جو ایک مقام پر کہی گئی ہے وہ ایک کسی خاص پہلو سے کہی جا رہی ہوتی ہے، اور دیٹ از ناٹ دا ہول اسٹوری. دوسرے مقامات پر آپ دیکھتے ہیں تو کوئی اور بات جو ہے وہ وہاں نمایاں کی ہوئی ہوتی ہے. مثلاً جنت میں داخلہ اور یہ من چاہی زندگی جو ہے اس میں ایک سٹیپ جو ہے اس کا یہاں ذکر نہیں کیا، اس لیے کہ یہاں اصل فوکس جو تھا وہ اعمال کا تھا، لوگوں کو موٹیویٹ کرنا تھا نیک اعمال کے لیے، لہذا اس کا ذکر نہیں کیا. ورنہ دوسرے مقامات پر ہم پڑھ کے آئے ہیں، احادیث ہمارے سامنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس سے راضی ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنا فضل فرمائے گا، اور وہ فضل کیا ہوگا؟ اسے گریس مارکس ملیں گے. اچھا، یہاں بھی اب جو ماڈرن جو مسٹر اسلام والا جو تصور ہے وہ کیا ہے کہ کمپیوٹر کے دور میں ہم ہیں کہ اعمال نامے جو ہے کمپیوٹر میں فیڈ کیے جائیں گے اور رزلٹ ڈسپلے ہو جائے گا کہ نیک اعمال بھاری ہیں یا ہلکے بھاری ہیں، نیک اعمال بھاری ہیں یا برے اعمال بھاری ہیں، یا پرسنٹیج کی زبان میں کہیں کہ 51% مارکس لے لیے وہ اب سیدھا جنت میں. ایسا نہیں ہے، اعمال آئیں گے اور ان اعمال کی بنیاد پر، ایمان کی بنیاد پر جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے میں کامیاب ہوگا اللہ تعالیٰ اسے گریس فرمائے گا،
جیسے گریس مارکس ہوتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ اس پر فضل فرمائے گا. فضل ہے گریس کی فریز, فضل کے معنی ہے گریس, گریس مارکس جیسے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس پر مہربانی فرمائے گا اور اس کے گناہوں سے درگزر فرمائے گا. لہذا قیامت کے دن جس کا اعمال نامہ آیا اور اس کا ڈسپلے آ گیا فار گیون, وہ پھر اصل کامیاب ہو, ورنہ 100% جو حساب کتاب ہے اس پر تو کوئی پورا نہیں اتر سکتا. یعنی کوئی شخص جو ہے اگر اس سے پوچھا جائے قیامت کے دن, بلکہ ایک حدیث میں ہے بھی صحیح, ایک شخص جو ہے اس سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ ہاں بھائی حساب کتاب چاہتے ہو یا میری ڈسپوزل پر چھوڑتے ہو, تو وہ کہے گا حساب کتاب. یعنی کانفیڈنس ہوگا کہ جی میرے عمل تو بہت زیادہ ہیں, تو وہ ایک طرف اس کے اعمال رکھے جائیں گے اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ اس کی ایک آنکھ لا کے رکھ دے گا, اس کا حساب دو. تو انسان ایک نعمت کا بھی حساب نہیں دے سکے گا, باقی اللہ کی نعمتوں کا تو کوئی شمار ہی نہیں. تو اللہ تعالیٰ جس سے راضی ہوگا اس پر مہربانی فرمائے گا اور اسے مغفرت گریس کرے گا تو وہ جنت میں جائے گا. یہاں اس کا ذکر نہیں ہے کیونکہ یہاں پر اصل جو فوکس ہے وہ کیا ہے, لوگوں کو نیک اعمال کے لیے موٹیویٹ کرنے کا فوکس ہے. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اور جس کے نیک اعمال ہلکے ہوں گے, فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, تو اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہوگا, یعنی گڑا ہوگا, مختلف ترجمے آپ کو مل جائیں گے, لیکن ہاویہ کا ہاویہ بھی رکھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. وما ادراک ماہیہ, اور تم ہاویہ کی ماہیت کو کیا سمجھتے ہو, یہ اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے, یعنی تم ہاویہ کی ماہیت کو کیا سمجھتے ہو, نارن حامیتن, وہ ایک دہکتی ہوئی آگ.